अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। सबसे पहले शामिल कर लेते हैं टॉप स्टोरीज जो अहम डेवलपमेंट आज होती दिखाई दी। मुल्क भर में 7वीं और मुल्क की पहली डिजिटल मरदमशुमारी जारी है। खुदशुमारी की आज आखिरी तारीख। खुदशुमारी पोर्टल रात 12 बजे बंद हो जाएगा। तर्जुमान इदारे शुमारियात ने वजाहत कर दी है। साथ साथ ये भी कहा कि खुदशुमारी के तहत तकरीबन 5 लाख खानदान रजिस्टर्ड हो चुके हैं। ये भी ऐड ऑन किया कि खुदशुमारी का डेटा मुताल्लिका मरदमशुमारी के अमले के टैबलेट में मुंतकिल किया जाएगा। साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि शर्जील इनाम मेमन जो कि वज़ीर इत्तलात सिंध हैं, उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि सबको मरदमशुमारी पर एतमाद हो, सबको इत्मीनान हो कि उन्हें गिना गया है। ये भी कहा कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कई बार मरदमशुमारी पर बात की है, देख रहे हैं कि हमारे खदशात पर बात हुई कि नहीं। ये भी कहा कि देख रहे हैं कि बात जो है वो की गई है या नहीं। साथ साथ हमें ज़बरदस्ती का नतीजा नहीं चाहिए, हम असल नतीजा चाहते हैं। अमीर जमात इस्लामी कराची भी मैदान में आ गए। हाफिज़ नईम ने कहा कि वोटों और यूसीज़ के लिहाज से जमात इस्लामी सबसे ज़्यादा कामयाब जमात है। जियाला मेयर लाने के लिए यूसीज़ पर कब्जे किए जा रहे हैं। इलेक्शन कमीशन पीपल्स पार्टी का सियासी आलाकार बना हुआ है और पीपल्स पार्टी की बी टीम का किरदार अदा किया जा रहा है। हाफिज़ नईम ने यह भी कहा कि इलेक्शन कमीशन अवाम और दस्तूर के मुताबिक तमाम इदारों को जवाबदेह है। 11 यूसीज़ के इंतखाबात का ऐलान क्यों नहीं किया जा रहा। आपको ये भी बताएंगे कि सिंध भर के तालीमी बोर्ड्स अब इम्तिहान नहीं ले सकेंगे। निज़ाम आउटसोर्स करने का फैसला कर लिया गया है। सिंध भर के तमाम मैट्रिक और इंटरमीडिएट इम्तिहानी बोर्ड्स अब खुद मैट्रिक और इंटर के इम्तिहानात नहीं ले सकेंगे। इम्तिहानात लेने और नताइज के इजरा का काम प्राइवेट इदारा करेगा। सूबाई हुकूमत ने इम्तिहानात बेकायदगियों की शिकायत के पेश नज़र इम्तिहानात को आउटसोर्स करने की मंजूरी दे दी है, जबकि सिंध के तमाम मैट्रिक और इंटर के तालीमी बोर्ड्स के सरबराह को खत भी लिख दिया गया है। महकमा बोर्ड्स जामियात ने वजाहत की है। चेयरमैन की जानिब से भी कहा गया कि हुकूमत सिंध की जानिब से मबहम लेटर जो है वो मौसूल हो चुका है, जिसमें इम्तिहानात और नताइज की तैयारी का सिस्टम आउटसोर्स करने के लिए कहा जा चुका है। साथ साथ ये भी कहा कि सिंध IBCC के इजलास में तमाम चेयरमैन इस पर लाए अमल तैयार करेंगे और इम्तिहानात और नताइज की तैयारी आउटसोर्स करना मुमकिन नहीं है। खत जारी करने से कबल बोर्ड से मुशावरत नहीं की गई है। आपको ये भी बताएंगे कि महंगाई के मारे अवाम पर एक और बार KMC ने पार्किंग फीस बढ़ाने की तजवीज़ दे दी है, जिसमें नए निर्खनामे के लिए थर्ड पार्टी से मशवरे की तजवीज़ भी दी गई है। KMC महकमा चार्ज पार्किंग ने आला अफसरान को तजावीज़ भेजी हैं। तजावीज़ में मोटरसाइकिल की पार्किंग फ़ीस 10 रुपये से बढ़ाकर 20 रुपये की तजवीज़ दी गई है, जबकि तजावीज़ में गाड़ी की पार्किंग फ़ीस 20 रुपये से बढ़ाकर 50 रुपये की तजवीज़ दी गई है। जबकि कराची में महंगा आटा और इसकी किल्लत शहरियों के लिए मसला बन चुका है। सिंध में गंदम कटाई सीजन में भी आटा महंगा फरोख्त किया जा रहा है, जबकि कराची के कई इलाकों में आटे की किल्लत के भी मसाइल मौजूद हैं और एक हफ्ते में महंगाई मजीद बढ़ चुकी है। 29 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ। एक हफ्ते के दौरान महंगाई मजीद बढ़ गई। आलू, प्याज, टमाटर, आटा, चीनी और घी समेत 29 अशिया ज़रूरिया महंगी हो चुकी हैं। पहली खबर से आगाज़ कर लेते हैं। मुल्क की जो पहली डिजिटल मरदमशुमारी है, खुदशुमारी, आज की ये आखिरी तारीख है और ये बताया गया कि खुदशुमारी की जो आखिरी तारीख है उसके बाद खुदशुमारी पोर्टल रात 12 बजे बंद हो जाएगा। तर्जुमान ने जो इदारा शुमारियात के तर्जुमान हैं उन्होंने वजाहत की है और साथ साथ ये भी आज डिस्कस किया जाएगा कि हाफिज़ साहब ने जो बातें की हैं, ज़बरदस्ती का असल नतीजा नहीं चाहते हैं और साथ साथ ये भी कहा कि वोट्स और यूसीज़ के लिहाज से जमात इस्लामी सबसे ज़्यादा कामयाब जमात है। इलेक्शन कमीशन ऑफ सिंध के ऑफिस के बाहर धरना भी कुछ देर कबल जारी था जमात इस्लामी का। इन तमाम चीज़ों पर आज बात की जाएगी। पहले ये जो है वो सुनवा देते हैं आपको कि अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज़ नईम रहमान साहब ने क्या कहा। कि बादशाह सलामत की ये ख्वाहिश है कि उन्हें नंबर ऑफ यूसी ज्यादा चाहिए और उनके दरबारियों ने ये कहा है कि हम जियाला मेयर लेकर आएंगे, कुछ भी हो जाए। तो वो कुछ भी हो जाए कि फार्मूले पर जबरदस्ती यूसीओं पे कब्जा भी कर रहे हैं, रिकाउंटिंग में भी तब्दील कर रहे हैं और हर वो हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं जो जमहूरियत दुश्मनी, आइन दुश्मनी, अवाम दुश्मनी पर मबनी है। और अफसोस ये है कि इलेक्शन कमीशन उसमें आलाकार बना हुआ है इनका। वल्लाज़िन इस वक्त हमारे मौज़िज़ मेहमान में ज्वाइन कर चुके हैं। नजीब अयूबी साहब जमात इस्लामी से ज्वाइन कर चुके हैं। इकबाल सांद जो कि मुआविन खुसूसी वज़ीर आला हैं वो भी ज्वाइन कर चुके हैं। दोनों मौज़िज़ मेहमानों का शुक्रिया। नजीब साहब से आगाज़ कर लेंगे क्योंकि आज धरना जो है वो जारी है जमात इस्लामी का इलेक्शन कमीशन ऑफ सिंध के ऑफिस के बाहर। नजीब साहब, क्या प्रोग्रेस है और तहफ़्फ़ुज़ात अब क्या हैं? धरने की कॉल दी गई थी, धरना भी हो गया, अब आगे क्या लाएमल है?
نجیب صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ بہرحال دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کی جائے. اقبال سان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, معاون خصوصی وزیر اعلیٰ سندھ. اقبال صاحب یہ جاننا چاہوں گا, شرجیل انعام میمن نے آج یہ کہا کہ چاہتے ہیں کہ سب کو مردم شماری پر اعتماد ہو کہ انہیں گنا گیا ہے. تحفظات کیا ہیں مردم شماری کے؟ کیونکہ وزیر اعلیٰ نے بھی خط لکھا تھا فیڈرل گورنمنٹ کو, اور پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کے تمام تحفظات دور کیے جائیں گے. جی السلام علیکم, بہت شکریہ. دیکھیں آج شرجیل انعام میمن نے جو پریس کانفرنس کی ہے اس میں واضح طور پر انہوں نے کہا ہے کہ حکومت سندھ کے وزیر اعلیٰ کی جانب سے بھی فیڈرل کو جو ہے اپنے تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے. اب یہ جو صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے, آپ کو یاد ہوگا جو پہلے سینسس ہوئے تھے اس میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد پارٹی تھی سب سے پہلے جو سینٹر تاج حیدر صاحب نے جو ہے اس مردم شماری پر اعتراضات اٹھائے تھے اور وہ سب سے پہلے کورٹ گئے تھے. اور اس بار بھی چونکہ شکایتیں موصول ہو رہی تھیں تو حکومت سندھ نے جو ہے اس بات کا اظہار جو ہے فیڈرل کے ساتھ کیا ہے کہ جناب یہ جو ہمارے تحفظات ہیں اس کو جلد سے جلد دور کیا جائے, اور ہمارے جو جہاں سے شکایتیں موصول ہو رہی ہیں اس کی نشاندہی بھی کر دی گئی ہے. ٹھیک ہے, نجیب صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. نجیب صاحب, دھرنا دیا گیا الیکشن کمیشن آف سندھ کے آفس کے باہر, پھر 11 نشستوں پر انتخابات کا بھی کہا جا رہا ہے. اب اگلی اسٹریٹجی کیا ہے جماعت اسلامی کی؟ نجیب صاحب آواز آ رہی ہے؟ آواز میری آ رہی ہے آپ کو آواز؟ جی بالکل, میں سوال دوبارہ دہرا دیتا ہوں, اس اگلی اسٹریٹجی کیا ہے؟ دھرنا بھی ہو گیا اب تو؟ وہ نہیں گیا, جاری ہے. اچھا, دھرنا جاری ہے اور 12 بجے ہم فیصلہ کریں گے کہ اس کو کنٹینیو رکھنا ہے یا بلاول ہاؤس کی طرف لے کے جانا ہے. اچھا, اس لیے کہ ہمیں پتہ چل گیا کہ یہ کھرے کہاں جا رہے ہیں. پورے الیکشن کو جس طریقے سے سیپوٹاج کیا گیا ہے, جس طریقے سے کراچی کے بینڈٹ پہ شب خون مارا گیا, اور اس کے بعد اب ہم بار بار الیکشن کمیشن جا رہے ہیں, درخواست کر رہے ہیں کہ 11 جو نشستیں ہیں اس پہ الیکشن کی تاریخ دی جائے. وہ تاریخ ابھی تک نہیں دی جا رہی. دوسری بات ہم یہ کر رہے ہیں کہ جن سماعتیں جن پہ فیصلہ محفوظ کر لیا تھا, جماعت اسلامی کی تقریباً 9 سیٹیں نکل رہی ہیں وہاں سے, اس کا فیصلہ تو سنائیں. یہ پیپلز پارٹی کہیں سے آرڈر کہاں سے لاتی ہے کہ 2 چیئرمین شپیں بیک پھاڑ کے رزلٹ تبدیل کر کے اور 50 جو ووٹوں کے ڈفرنس سے ہرایا گیا, وہ صرف جماعت اسلامی کی کیوں ووٹ ضائع کیے گئے؟ تو اتنا بڑا دھاندلا جو ہو رہا ہے, چوپٹ راج اور اندھیر نگری, یہ بھی بہت چھوٹا لفظ ہے جو پیپلز پارٹی نے کیا ہے. تو اب تو ہماری قیادت سنجیدگی کے ساتھ اس چیز پہ غور کر رہی ہے کہ ہم اس جگہ نہ جائیں کہ جہاں سے یہ دھاندلی کے سارے تانے بانے مل رہے ہیں. اور حافظ نعیم الرحمان صاحب 12 بجے اہم اعلان کریں گے. اس کے بعد اچھا اب آ جائیے کہ یہ لائے عمل کیا ہوگا. دیکھیں لائے عمل بات یہ ہے کہ ہم کراچی کے ایک ایک ووٹ کا تحفظ کریں گے, ہم یہ ضائع نہیں ہونے دیں گے. ایک بہت بڑا تبدیلی جو ہے اس ووٹ کے ذریعے, جمہوری عمل کے ذریعے کراچی میں عوام نے ووٹ دیا ہے جماعت اسلامی کو. اور پیپلز پارٹی تو تیسرے نمبر کی پارٹی تھی, وہ کیسے یہ دعویٰ کر سکتی ہے کہ وہ پہلے نمبر پہ آ رہی ہے؟ اور آپ دیکھیں جس جگہ پہ جتنے آرو انہوں نے لگائے ہیں وہ ان کی پارٹی کے ورکر ہیں. انہوں نے کس طریقے سے پیپلز پارٹی کے حق میں کام کیا ہے. سب سے پہلے تو انہوں نے ریجیکٹ کرنے شروع کیے ہمارے امیدواروں کے کاغذات. ہم پھر عدالت گئے اور وہاں سے راتوں رات جناب ہم نے وہ کام کیے کہ کسی طریقے سے ہمارے جو امیدوار ہیں وہ فائنل ہو جائیں. بمشکل تمام یہ الیکشن کرنے پہ راضی ہوئے. الیکشن کرنے کے بعد انہوں نے جو دھاندلا مچایا ہے, پوری کراچی جو ہے اس پہ پریشان ہے. دیکھیں ان کی نظریں جو ہے وہ ان علاقوں پہ ہیں کہ جس جگہ پر جماعت اسلامی کے تمام کی تمام سیٹیں آئی ہیں. یعنی اگر میں لیاقت آباد ٹاؤن کی بات کروں تو ٹوٹل ٹاؤن جماعت اسلامی کا ہے. اگر گلستان جوہر کی بات کروں تو ٹوٹل گلستان جوہر اور گلشن اقبال جماعت اسلامی کا ہے, ماں سوائے 1-2 سیٹوں کے. ٹھیک ہے, چلیں. لانڈی پورے کا پورا جماعت اسلامی کا ہے. تو اتنے بڑے نتائج کو یہ کیسے زگ زیگ کر سکتے ہیں؟ تو ہم تو نہیں چھوڑیں گے. ایک ایک ووٹ کا تحفظ کرنا ہماری ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے, اقبال صاحب, حافظ نعیم صاحب کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن پیپلز پارٹی کا سیاسی اعلی کار بنا ہوا ہے جو مسلسل پیپلز پارٹی کی بی ٹیم کا کردار ادا کر رہا ہے. کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں اگر ان کے الزامات کی طرف ہم جائیں تو وہ تو یہ ابھی جو بھائی صاحب گفتگو کر رہے ہیں کہ ان کے مطابق تو پورا شہر جماعت اسلامی کا ہے. اور یہ قطع نظر اس بات کے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے شہر کراچی سے 7-8 صوبائی نشستیں ہیں اور قومی اسمبلی کی نشستیں
पीपल्स पार्टी के पास है, जहां जमात इस्लामी के पास कुछ नहीं है। जिनके पास कुछ नहीं है वो शहर को जीतने का क्लेम करते हैं, और जो ऑलरेडी शहर में डेवलपमेंट के काम कर रहे हैं, अरबों रुपए के प्रोजेक्ट शहर में जारी हैं, और जो है इस शहर में ऑलरेडी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास MP और MNAs मौजूद हैं। अगर वो सीट जी जाते हैं तो इनके लिए लम्हाई फिक्रिया हो जाता है। मुझे नहीं समझ आती कि जमात इस्लामी के दो लोग जो है किस बात पर खुश हैं। और जहां तक देखिए हाफिज नईमुर रहमान साहब की बात है, तो यकीनन मैं हमेशा आपके प्रोग्राम में ये कहा है कि उन्होंने एक अच्छी स्ट्रेटेजी एडॉप्ट की, एक अच्छी इलेक्शन कैंपेन चलाई। इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी और की जीत को तस्लीम ना करें। आपके जो जीत है उसको हम एक्सेप्ट करते हैं, आपको जो वोट मिले हम उसको मानते हैं, आपकी जो सीटें जीती गई हैं हम आपके मैंडेट को तस्लीम करते हैं, लेकिन आप भी इतना हौसला रखें, किसी के मैंडेट को तस्लीम रखें। अगर यूं देखें तो शहर में PTI के पास सबसे ज्यादा कौमी असेंबली की सीटें थी और सूबाई असेंबली की सीटें। मैं समझता हूं कि वो तो बिल्कुल शोर नहीं मचा रहे, उनको तो ये बात समझ आ गई है कि शहर कराची के लोगों ने हमें मुस्तरद कर दिया है। अब जो एक ऐसी सियासी जमात जिसके पास इस शहर का खातिर खा कोई मैंडेट नहीं है, वो बिला वजह इतना शोर मचा रही है और मेयर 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 का गाना गा रही है। तो अगर हम day one से कह रहे थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी जो है वो उनके दरमियान मुकाबला है, वो बराबर की सूरत हाल में। और अब रिजल्ट देखे ना, अभी 20 नशिस्तों के रिजल्ट रोके गए, उसके बावजूद भी नहीं, तो ये भी तो बात है ना, वो जमात इस्लामी बार बार ये कह रही है कि जो 11 नशिस्तें हैं जिन पर इंतखाबात होने, वो उनको भी तो ऐलान किया जाए। वो मेरी पार्टी ने नहीं करवाने बिलाल, वो मैंने भी नहीं करवाने, मेरी पार्टी ने भी नहीं करवाने, हुकूमत सिंध ने भी नहीं करवाने, वो करवाने इलेक्शन कमीशन ने। और इलेक्शन कमीशन एक इंडिपेंडेंट इदारा है, उसको आप फोर्स नहीं कर सकते। आप जाएं, अदालतें खुली हैं, कानून के दरवाजे खुले, आप रिकाउंटिंग करवा रहे हैं, आप सीटों पे जो है वो स्क्रूटनी करवा रहे हैं, सब कुछ करवा रहे हैं। तो आप उनको कहें ना इलेक्शन कमीशन को, आप जाएं उनको, आप उनके अपने वकला के जरिए जाएं, अदालतों में जाएं, उनको कहें जनाब ये डिले हो रहे हैं, हम भी कहते हैं कि इलेक्शन होना चाहिए, हम भी कहते हैं 11 नशिस्तों पे नहीं। आपके जो सूबाई वुज़रा हैं वो तो ये कहते हैं कि जो इलेक्शन होगा उसी के ऊपर मेयर का इंतखाब हो जाए, 11 नशिस्तों की बात जो है वो बाद में की जाए। सईद गनी साहब के अल्फाज हैं। देखिए दो बातें। अगर इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन डिले किया है तो मैंडेट तो है ना सियासी जमातों के पास, इनके पास भी, हमारे पास भी है, उस पर मैच खेलते हैं ना, जो जीते वो मेयर बना ले। अब जो 11 सीटों के बाद अगर इनके नंबर बढ़ जाते हैं तो आप ले आए फ्लोर पर अदम एतमाद की तहरीक, फिर जीत जाए, तो रास्ते तो खुले हैं ना। लेकिन आप जो सूरत हाल है उसको बंद करके दरवाजे को बैठ गए हैं कि जनाब 11 के इलेक्शन हो जाए। चलें ठीक है, मैं जमात इस्लामी का मौक़िफ़ भी ले लेता हूँ। नजीब साहब, ये जरा वजाहत कर दें इलेक्शन कमीशन के बारे में। कई बात हाफिज साहब ने कि पीपल्स पार्टी का सियासी अलाकार बना हुआ है, बी टीम का किरदार अदा कर रहा है। अगर इलेक्शन कमीशन अनाउंस नहीं कर रहा है डेट, तो इसमें पीपल्स पार्टी का ये सिंध हुकूमत के क्या कसूर है? देखिए बात सिंपल सी है जी, कि जिसकी अक्सरियत है, चाहे पीपल्स पार्टी की साबित हो जाए तो मेयर पीपल्स पार्टी का बनेगा, जमात इस्लामी की साबित हो जाए तो जमात इस्लामी का बनेगा। अभी तो पीपल्स पार्टी की सीट्स आ गए। आप अपनी खामोश रहेंगे तो मेरी बात सुनेंगे। अगर पीपल्स पार्टी की अक्सरियत है तो पीपल्स पार्टी का, जमात इस्लामी की है तो जमात इस्लामी का, इसमें कोई दो राय नहीं। तो अभी किसकी सीट्स आ गए? लेकिन माजी के अंदर क्या पीपल्स पार्टी का कभी कराची में मेयर रहा है? सिंध के अंदर उनकी अक्सरियत है, मैं मानता हूं उनकी अक्सरियत देही इलाकों में है। कराची के जो मलीर का देही इलाका है, जो लियारी का देही इलाका है, और नया टाउन इन्होंने किमाड़ी अपने लिए बनाया है। अगर ये फॉर्मूला अगर आप अप्लाई कर रहे हैं नजीब साहब, तो जमात इस्लामी का भी कोई MNA MP नहीं है कराची से, पीपल्स पार्टी के पास मौजूद है। आप मेरी बात तो सुने ना, मैं पूरी बात तो करने देना। मैं ये कह रहा हूं कि जो इनके आबाई इलाके थे जहां से ये जीतते थे, उसके बावजूद इनका मेयर कराची में नहीं बना, आज तक नहीं बना, तो अब कैसे बन जाएगा? अब तो जमात इस्लामी ने पूरे के पूरे टाउन लिए हैं, लेकिन प्रॉब्लम कहां आ रही है? हम क्यों कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन इनके साथ मिला हुआ है? मतलब ये कौन सा फॉर्मूला है नजीब साहब कि अगर अब तक नहीं बना तो अब कैसे बन जाएगा? हमें याद है नेमतुल्लाह साहब के बाद जमात इस्लामी ने कोई सीट नहीं ली है कराची से, फिर उसके बाद से किसने कहा? आप बता दें कोई सीट ली हो तो। याद नहीं है? आप तो भूल गए हैं कि जमात इस्लामी की यहाँ पर 5 कौमी असेंबली की सीटें थी। नहीं, मैं इसकी बात नहीं कर रहा, मैं बल्दियाती इलेक्शंस की बात कर रहा हूँ। जब मुस्तफा कमाल साहब नाजिम कराची थे, उसके बाद फिर वसीम अख्तर साहब आए, तो जमात इस्लामी तो मेयर का जो करीब भी नहीं रही है कभी भी। ये आपकी जो है ना मालूमात कम है। चले आप मालूमात में इजाफा कर दें जरा। हाँ, मैं बता रहा हूँ, 16 साल की तारीख उठा के देखें तो मेयर नेमतुल्लाह खान यहाँ पर थे, उस वक्त भारी अक्सरियत जमात इस्लामी की थी। उसके बाद जो इलेक्शन हुए, उसके बाद के इलेक्शन में जमात इस्लामी ने बाइकाट किया, जिसका खमियाजा हम अब तक भुगत रहे हैं। लेकिन ये जो गुज़िश्ता 16 साल में पीपल्स पार्टी ने और PTI ने
اور ایم کیو ایم نے جو کراچی والوں کے ساتھ ہاتھ کیے ہیں اس کی وجہ سے کراچی اپنے اصل کے اوپر واپس آیا ہے اور اس نے جماعت اسلامی کے ساتھ بھرپور حمایت اور تعاون کا یقین دلایا. نتیجہ یہ ہے, ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو رزلٹ الیکشن کمیشن نے دیے تھے, انہی کے آروز نے جو رزلٹ لکھ کے دیے تھے, اس کو یہ کیوں نہیں تسلیم کر رہے ہیں؟ اچھا, ابھی فائنل ریزلٹس کیا ہیں, ذرا اس کی بھی وضاحت کر دیں, اور تحفظات کیا ہیں الیکشن کمیشن آف سندھ سے؟ ہاں, 84 اور 84 پہ برابر ہیں, اور اگر 9 سیٹوں کا نتیجہ الیکشن کمیشن دے دیتا ہے تو 9 سیٹیں تو جماعت کی ہیں, جس کا مطلب ہے پیپلز پارٹی کی 84 میں سے 9 مائنس ہو جائیں گی اور جماعت کی 84 میں 9 جمع ہو جائیں گی, واضح اکثریت جماعت کی آ جائے گی. پھر 11 سیٹوں پہ الیکشن جو ہے اس میں سے بھی 60 سیٹیں وہ ہیں کہ جہاں پورے کے پورے وارڈ کاؤنسلر جماعت اسلامی کے جیتے ہوئے ہیں. لہذا اس بات کی قوی امید ہے کہ 11 میں سے 7 نشستیں مزید جماعت کو مل جائیں گی. تو ہم نے تو 104 کا دعویٰ کیا تھا پہلے بھی, اور یہ فیگرز ملا کے بھی 104 بن رہی ہیں. لہذا پیپلز پارٹی کو چاہیے کہ وہ سمجھے, پہلے بھی ان کے ڈپٹی میئر بنتے رہے ہیں اور جماعت اسلامی کے دور میں بنے ہیں. نجیب صاحب, آپ پولیٹیشین کے ساتھ ساتھ ایک میتھمیٹیشین بھی اچھے ہیں, ذرا میں اقبال صاحب سے بھی بات کر لیتا ہوں. اقبال صاحب, یہ جو کیلکولیشن کی ہے اس وقت نجیب صاحب نے, اس پر کیا کومنٹ دیں گے؟ اور ساتھ ساتھ یہ بھی بات بتا دیں کہ جو آروز کے حوالے سے معاملات الیکشن کمیشن کے اندر سماعت ہوئی ہے, باتیں ہوئی ہیں سامنے, اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ جماعت اسلامی کا نیریٹو تو اسٹرانگ ہے اس کے اوپر. اس کا نتیجہ آنا بھی باقی ہے, اس کا فیصلہ آنا بھی باقی ہے. جب تک وہ چیزیں کلیئر نہیں ہو جاتی تو یہ کیسے کاؤنٹ کر سکتے ہیں کہ وہ 9 سیٹیں ان کے پاس ہیں؟ یہ تو جماعت اسلامی کی کیلکولیشن ہے, وہ تو 11 سیٹس یہ کو تو بھی اپنی کیلکولیشن کریں نا ریزلٹ, یعنی کہ انہوں نے فیصلہ سنا دیا ہے. اور 11 جو سیٹیں ہیں جہاں پر یہ بتاتے ہیں جناب, اس پر چلے مجھے بات سمجھ آتی ہے کہ سیاسی بات ہے کہ وہ جو 11 سیٹیں ہیں ان پہ جو کونسلر کے الیکشن ہوئے ان میں زیادہ تر لوگ جماعت اسلامی کی جیتے ہیں, یہ بات ان کی ویلڈ ہے. لیکن اس میں بھی یہ ضروری نہیں ہے کہ چیئرمین وائس چیئرمین کے ووٹ بھی کو پڑیں گے. دیکھیں کونسلر کا الیکشن, یہ جو لوکل الیکشن ہوتا ہے وہ منتخب نمائندے جو ہوتے ہیں لوکل, جو حیثیت ہوتی ہے بندے کی اس کے مطابق ہوتا ہے. سیاسی بنیاد پر یہ الیکشن اتنا وزندار نہیں ہوتا. اور جہاں تک یہ 9 سیٹوں کی باتیں کریں جس کا نتیجہ سنا دیا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ نتیجہ سنانے سے ان کو ریزلٹ نہیں آ جائے گا, ان کو نتیجے کا انتظار کرنا پڑے گا. اور یہ جس طرح کی کیلکولیشن کریں, یہ آزاد امیدوار جو جیتے ہیں یا نون لیگ کے جو امیدوار ہیں یا کہیں جمیعت علماء اسلام کو جیتی, وہ سیٹیں کسی ان کی طرف جا رہی ہیں کیا ان کے پاس آ رہے ہیں؟ یا بہت سارے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جو ابھی پی ٹی آئی کی جو سیٹیں ہیں وہ ابھی نیوٹرل ہیں, ان کو نہیں پتا وہ کہاں جاتی ہیں, وہ ان کو ووٹ کرتے ہیں یا ہمیں ووٹ کرتے ہیں. پی ٹی آئی کے بہت سارے دوست ایسے ہیں جو پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, وہ اپنی پارٹی سے ہٹ کر وہ ہمیں ووٹ کرنے کے لیے تیار ہے. تو یہ ساری باتیں شاید جماعت اسلامی جو ہے ان باتوں پر دھیان نہیں دے رہی. میں سمجھتا ہوں کہ جماعت اسلامی ان باتوں پر بھی, زمینی حقائق پر بھی دھیان دے. اچھا اقبال صاحب, ایک بات بتائیں, یہ جو 11 نشستوں پر انتخابات ہونے, اس پر پیپلز پارٹی کیوں نہیں آواز اٹھا رہی؟ نہیں, پیپلز پارٹی نہیں چاہتی کہ الیکشن نہ ہو. یہ الیکشن کمیشن نے کروانا ہے اور پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ الیکشن ہو جائے. پیپلز پارٹی چاہتی ہے جو الیکشن ہو گیا ہے اس پر ٹوٹل کر کے جس کے پاس نمبر زیادہ ہیں فی الحال اسے میئر بنا دیا جائے. اور جو الیکشن میں اگر 11 کی 11 سیٹیں یہ جیت بھی جائے, ابھی تو مکمل نشستوں کے جو نتائج ہیں وہ تو آنے ہیں نا. یہ تو کہنا ابھی جو ہے وہ مزے کا خیز ہوگا کہ ابھی پیپلز پارٹی آگے تو اس کی بیس کے اوپر میئر بنا دیا جائے. پیپلز پارٹی تو نہیں کہہ رہی کہ ہم آگے, ہم تو کہہ رہے ہیں کہ جناب دوسری سیاسی جماعتوں کی جو 2-4 سیٹیں ہیں وہ بھی ہماری طرف آ رہی ہیں. پی ٹی آئی کے بہت سارے چیئرمین, ایسے تو پھر آپ نے بھی قیاس آرائیاں شروع کر دی, وہ 2-4 سیٹس ہیں وہ آپ کی طرف آ رہی ہیں, جو ریزلٹس آنے وہ بھی آپ کو پتہ پہلے سے. میں بات کر رہا ہوں جن سے ہماری بات چیت ہوئی ہے, اس میں بھی نون کی سیٹیں موجود ہیں, جمیعت علماء اسلام کی سیٹیں موجود ہیں, وہ ہمیں ووٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. ایسا نہیں ہے کہ جماعت اسلامی جو ہے جس کا ریزلٹ نہیں آیا اس کو اپنی طرف کر رہی ہے. ہم تو ایسا نہیں کر رہے کہ جن سیٹوں کا ریزلٹ روکا گیا ہے, ابھی مجھے بتائیں نا ری کاؤنٹنگ میں جماعت اسلامی گئی تھی, اس کا حال کیا ہوا ہے؟ وہ فیصلے جس میں ہم گئے تھے اس میں ہم جیتے, اور بعض جگہ پہ جماعت اسلامی ری کاؤنٹنگ گئی, وہاں بھی یہ آ رہے ہیں. تو یہ مزید کیا سوچنا چاہتے ہیں, کیا چاہتے ہیں؟ ٹھیک ہے, میں پوچھ لیتا ہوں, جماعت اسلامی کا موقع بھی سامنے رکھتے ہیں. نجیب صاحب ذرا یہ بتائیے گا آج کا یہ احتجاج کیسا رہا, اور کوئی پروڈکٹیو چیز نظر آ رہی ہے؟ 12 بجے کوئی اہم اعلان ہو جائے گا یا تب تک جو ہے وہ کوئی ایسا فیصلہ آ جائے سامنے کہ مطمئن ہو جائے ہم لوگ؟ بلال, یہ کیا ڈبے پھاڑ کے ریکاؤنٹنگ ہوتی ہے؟ پورے میڈیا نے دکھایا ہے یار کہ تھیلے پھٹے ہوئے ہیں, اور وہاں پر جو ریکاؤنٹنگ کر رہا ہے جو پیپلز پارٹی کا جیالا ہے ریٹرننگ افسر, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے آرڈر یہ ہے کہ صرف کاؤنٹنگ کرو, تھیلا پھٹا ہوا نہ دیکھو. تو یہ اس سے زیادہ دھاندلی شہر کے اندر کیا ہوگی؟ سندھ کے اندر تو جو یہ کرتے ہیں, جس طرح کی سیٹیں یہ لے کے آتے ہیں وہ تو چلو کوئی نہیں جانتا,
اب شہر کے اندر بھی اگر آپ تھیلا کھلا ہوا لے کے آئے اور 15 دن تک الیکشن کمیشن کو آپ تھیلے جمع نہ کرائیں اور اس کے بعد اپنی جو مرضی کریں تھیلے پھاڑ کے صرف جماعت اسلامی کے ووٹ مسترد کر رہے ہیں. نجیب صاحب ایک سوال کا جواب دیں مجھے کائنڈلی. اگر الیکشن کمیشن جو بقیہ نتائج رہ چکے ہیں سیٹس پر اس پہ جو فیصلہ آتا ہے جو نتائج آتے ہیں وہ آپ کے خلاف آتے ہیں یعنی کہ آپ سیکنڈ ہوتے ہیں اور پیپلز پارٹی جو ہے نمبر 1 پر آ جاتی ہے, فیصلہ مانیں گے الیکشن کمیشن کا؟ دیکھیں ہم تو الیکشن کمیشن سے بھی فائٹ کر رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آر او نے رزلٹ دیے 11 اور 12 فارم, مطلب الیکشن کمیشن کے فیصلے کو بھی نہیں مانیں گے آپ؟ میں نے یہ نہیں کہا یار ایک جگہ یہ کہتے ہیں آر او کے 11 اور 12 فارم پارٹی کے سنیں بلال 11 اور 12 فارم جو ان کے آر او نے ہمارے کارکنان نے جا کے نکلوائے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل یہ بات ہوئی تھی پہلے میرے پروگرام میں ہو چکی ہے بات. ہاں تو اس کو بنیاد بنا کر اس اعتبار سے آپ کر لیں کام. وہ شواہد تو آپ لوگوں نے جمع کرا دی نا الیکشن کمیشن میں. ہاں تو وہی تو فیصلہ روکا ہوا ہے نا الیکشن کمیشن نے. ٹھیک ہے, میں ذرا اس پر آ جاتا ہوں. اقبال صاحب فارم 11 اور 12 کی جو بات ہوئی تھی میرے پروگرام میں پہلے بھی ہو چکی ہے, وہ تو جمع کرائے, اس کی بیس پہ تو جماعت اسلامی اتنا اسٹرانگ نیریٹو لے کے بیٹھی ہے کہ وہ سیٹس ہماری ہیں. بلال یہ وہی آر او ہیں, بلال یہ وہی آر اوز ہیں جن کو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے قرار دیتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ وہی آر اوز ہیں جن کے فارم 11 اور فارم 12 کی بیس پر یہ الیکشن کمیشن گئے ہیں. ان کی کون سی بات درست ہے کہ یا یہ والی بات درست ہے کہ جناب یہ آر او نے جو ریزلٹ دیے ہیں ہم اس بیس پر گئے الیکشن کمیشن میں, یا یہ والی بات درست ہے کہ یہ آر او پیپلز پارٹی کے ورکر ہیں؟ کہاں کھڑے ہیں, ان کی اپنی باتوں میں تضاد ہے, ان کو پتہ ہی نہیں. بھائی میں آپ کو بتا رہا ہوں اقبال صاحب, میری بات میں کوئی تضاد نہیں ہے. آپ کے آر او کے بیانات ہمارے پاس موجود ہیں کہ ہم پہ پریشر ڈالا جا رہا ہے, تو بھائی ہماری بیوی بچوں کے اوپر پریشر ہے. لیکن چلے دونوں سے ایک ہی سوال ہے, دونوں سے ایک ہی سوال ہے, باری باری جو ہے وہ جوابات دے دیجیے گا. اقبال صاحب آپ سے سوال ہے, الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ آتا ہے مکمل نتائج کا اعلان کیا جاتا ہے اس کو مانا جائے گا؟ جی ہم اس کو بالکل تسلیم کریں گے, آگے بھی ہم نے تسلیم کیا ہے. ٹھیک اور ہے, جہاں جہاں بھی انہوں نے کمپلین کی ہے, جہاں ہم نے کمپلین کی ہے, کہیں نتیجے ہمارے فیور میں آئے, کہیں ٹھیک ہے, نتیجے ان کے فیور میں آئے, ان کو کہیں کہ دل بڑا کریں. چلیں میں سوال کا جواب لے لوں سے. نجیب صاحب یہ بتا دیں, الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ آتا ہے مکمل نتائج آتے ہیں سامنے, اس کو مانیں گے؟ دیکھیں جمہوری پارٹی کے رویے یہی ہونے چاہیے کہ شفاف طریقے سے تحقیقات ہونی چاہیے اور عوام کی رائے کا احترام کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, تو ہم جمہوری پارٹی ہیں اور اس پہ بلیو کرتے ہیں. چلیں, بہت شکریہ. نجیب ایوبی جماعت اسلامی سے ہمارے ساتھ موجود تھے, اقبال سانت پیپلز پارٹی سے ہمارے ساتھ موجود تھے. میں نہ مانوں کی رٹ لگائی ہوئی جماعت اسلامی نے, اور یہ بھی جو ہے وہ نیریٹو سامنے آ رہا ہے کم و بیش 50-50 اس کو نیریٹو رکھتے ہیں سامنے کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کو بھی شاید نہ مانا جائے, اس کو بھی چیلنج کیا جائے, کیونکہ یہ کہا کہ الیکشن کمیشن سے بھی فائٹ کی جا رہی ہے جماعت اسلامی کی جانب سے. بہرحال وقفے کی طرف بڑھیں گے اور پھر اس کے بعد کچھ بات کریں گے. سندھ بھر کے جو تعلیمی بورڈز ہیں اب امتحانات نہیں لے سکیں گے, نظام آؤٹ سورس کرنے کا فیصلہ کیا گیا. معاملہ کیا ہے آپ کو بتائیں گے وقفے کے بعد.